अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। पहला लेक्चर जो फ़र्स्ट ईयर के तलबा के लिए मैंने दिया था, उसमें हमने तशबीह के अरकान के हवाले से तफसीली बहस जो है वो पढ़ ली थी कि अरकान तशबीह 5 थे, जिसमें मुशब्बा, मुशब्बा बिही, हुरूफ़े या अदात तशबीह, वजह तशबीह और गर्ज़ तशबीह। अब मैंने उनकी नसरी और शेरी मिसालें आपको यहाँ पे देनी हैं, जिसके ज़रिए से आपको जो पहले वाली आपकी फ़हम थी, समझ थी, उसमें इजाफ़ा भी हो जाएगा और आपकी तमाम चीज़ें जो है वो क्लियर हो जाएंगी। नसरी मिसालें भी दे दी और शेरी मिसालें भी यहाँ पे मैंने ज़िक्र कर दी। नसरी मिसाल से मुराद है कि वो सतूर लाइनों की शक्ल में जो चीज़ लिखी जाती है, नसर की सूरत में, प्रॉस जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं, और पोइट्री, शायरी की शक्ल में जो तशबीह की मिसालें हैं, उसकी भी एक मिसाल मैंने ज़िक्र कर दी। पहली मिसाल है, चश्मे का पानी शहद की तरह मीठा है। चश्मे का पानी शहद की तरह मीठा है। दूसरी है, उसके हाथ रुई के गालों की तरह नरम है। इसी तरह शेरी मिसाल क्या है, शम्मा की मानिद हम इस बज़्म में चश्मे तर आए थे, दामन तर चले। ये हमारे पास मिसालें हैं 3। अब इसमें से हमने मुशब्बा भी ढूंढना है, मुशब्बा बिही भी ढूंढना है, हरूफ़े तशबीह भी ढूंढने हैं। किस वजह से तशबीह दी जाती है, वजह तशबीह भी या वजह शिबाह और वजह तशबीह दोनों कहते हैं, ये भी ढूंढनी है। और गर्ज़ तशबीह, किस वजह से, गर्ज़ क्या थी, मकसद क्या था तशबीह देने का, इसको भी हमने यहाँ पे वाज़ेह करना है। पहली मिसाल हम लेते हैं, चश्मे का पानी शहद की तरह मीठा है। यहाँ पे हमने सबसे पहले मुशब्बा ढूंढना है। पहली मिसाल में तो हमें यहाँ पे मुशब्बा मिल रहा है चश्मे का पानी, या सिर्फ पानी लिख दें क्योंकि असल तो पानी को तशबीह दी जा रही है। तो पानी यहाँ पे हमारे पास आएगा मुशब्बा। चश्मे का पानी लिख दें तो और बेहतर है। तो पानी यहाँ पे आएगा मुशब्बा के, पानी को तशबीह दी जा रही है किससे, शहद के साथ। तो मैंने कहा था जिससे तशबीह देंगे वो क्या कहलाएगा, मुशब्बा बिही। तो पहली मिसाल में चश्मा हो गया मुशब्बा, या पानी हो गया चश्मे का मुशब्बा, और शहद हो गया मुशब्बा बिही। ये शहद क्या बना, मुशब्बा बिही। उसके बाद हरफ तशबीह इसमें कौन सा है, की तरह। चश्मे का पानी शहद की तरह मीठा है। ये जो की तरह है ये क्या है, ये हरफ तशबीह है, की तरह। चश्मा का पानी शहद की तरह मीठा है। उसके बाद आ गया वजह तशबीह। आपने पानी को शहद से क्यों तशबीह दी, रीज़न क्या थी कि जिस तरह शहद के अंदर स्वीटनेस होती है, मिठास होती है, इसी तरह पानी भी उसने जब चखा तो उसको मीठा लगा। जब मीठा लगा तो उसने उसको तशबीह दे दी शहद के साथ, जबकि वो शहद की तरह मीठा बिल्कुल एज इट इज़ तो नहीं हो सकता। और मैंने पहले भी कहा था, जिससे आप तशबीह दे रहे हैं उसकी खूबी उससे ज़्यादा होगी जिसको तशबीह दी जा रही है। तो पानी जितना भी मीठा हो जाए, कभी उसकी मिठास शहद के इक्वल नहीं हो सकती, उसके बराबर नहीं हो सकती। लिहाजा जो पानी है उसकी मिठास कम ही होगी। लेकिन तशबीह दी गई, वजह क्या थी, मिठास। क्या वजह थी, मिठास। तो वजह तशबीह क्या बनी, मिठास। मिठास यानी मीठा होना। गर्ज़ तशबीह, आपने तशबीह दी क्यों है, गर्ज़ क्या है, किस वजह से तशबीह दी है। तो किस वजह से थी, पानी के मीठेपन को ज़ाहिर करने के लिए। तो गर्ज़ तशबीह आपको इबारत में लिखा हुआ नहीं मिलेगी, लिखी हुई नहीं मिलेगी, उसको आपने ख़ुद जायज़ा लेके इबारत का आपने उसकी गर्ज़ को ख़ुद यहाँ पे लिखना होता है। तो उसकी मिठास का इजहार, पानी की मिठास का इजहार, पानी की जो मिठास का इजहार। ये जगह कम है तो मैंने सिर्फ मिठास का इजहार लिख दिया, यानी पानी की मिठास का इजहार करना, ये कहलाएगा गर्ज़ तशबीह। तो अब आपको पहली मिसाल में सारी चीज़ समझ आ गई। मुशब्बा था पानी, पानी को तशबीह दी गई किससे, शहद के साथ। तो शहद मुशब्बा बिही, हरफ तशबीह की तरह। वजह क्या है तशबीह देने की, आपने क्यों दी, क्योंकि पानी भी मीठा था, तो मिठास पानी की, और गर्ज़ तशबीह पानी की मिठास का इजहार करना। इस तरह अली शेर की तरह बहादुर है,
علی ہوگا مشبہ، شیر مشبہ بہی کی طرح حرف تشبیہ، بہادر بہادری اس کی کیا ہوگی وجہ تشبیہ، اور بہادری کا اظہار یہ ہے غرض تشبیہ کہ ہم نے اس وجہ سے شیر کے ساتھ اس کو تشبیہ دی تھی تاکہ اس کی بہادری کا اظہار کیا جائے، یہ ہوتی ہے غرض تشبیہ۔ دوسری اگزامپل دیکھیں آپ، اس کے ہاتھ روئی کے گالوں کی طرح نرم ہیں۔ ہاتھوں کو ہم نے روئی کے ساتھ تشبیہ دی، کیوں؟ اس کے ہاتھوں کے اندر جو سافٹنس تھی، جو ملائمت تھی، جو نرمی تھی، وہ روئی کے گالوں کی طرح تھی، اس لیے ہم نے کہا ہاتھ اس کے کس کی طرح ہیں؟ روئی کے گالوں کی طرح ہیں۔ تو اس میں مشبہ کیا بنے گا ہمارے پاس؟ ہاتھ چاہے محبوب کے ہوں یا اس کے اپنے ہوں یا کسی کے بھی ہوں، اس نے اس کو اس سے تشبیہ دے دی، تو وہ اپنے محبوب کے ہاتھوں کو، اگرچہ جو مصنف ہوں شاعر ہوں وہ محبوبوں سے زیادہ بحث کرتے ہیں اپنے کلام کی، تو وہ اپنے محبوبوں کے ہاتھوں کو، جیسے وہ ہونٹوں کو گلاب کی پنکھڑیوں سے، بالوں کو گھٹاؤں سے اور ہاتھوں سے، اس طرح ہاتھوں کو دانتوں کو موتیوں سے اور ہاتھوں کو روئی کے گالوں سے جو ہے نا وہ تشبیہ دیتے ہیں۔ تو اپنے محبوب کے ہاتھ اس کے مشبہ ہیں، تشبیہ دے رہا ہے وہ کس سے بھائی؟ روئی کے ساتھ۔ تو روئی کیا کہلائے گی یہاں پہ؟ مشبہ بہی۔ مشبہ بہی کے کھانے میں آپ لکھ دیں گے روئی، اس کے حصے اس کی جگہ پر۔ اب اس میں بھی جو حرف تشبیہ ہے وہ کی طرح ہے، تو کی طرح یہاں پہ آ جائے گا، جیسے آپ نے اوپر لکھا کی طرح، تو یہاں پہ بھی جو ادات تشبیہ ہیں، یعنی جو حرف تشبیہ ہے، میں نے کہا حروف کو ادات بھی کہتے ہیں اور ادات کو حروف بھی کہتے ہیں، تو ادات تشبیہ کہہ سکتے ہیں اور حروف تشبیہ کہہ سکتے ہیں، دونوں کا میننگ جو ہے وہ سیم ہوگا، یہ دونوں مترادفات ہیں، مترادف ہیں آپس میں، ان کا میننگ ایک ہی ہے۔ اس کے بعد ہے جی وجہ تشبیہ۔ آپ نے تشبیہ کیوں دی؟ وجہ کیا ہے؟ اس کے ہاتھ کیا تھے؟ سافٹ تھے، تو وجہ تشبیہ کیا ہوگی؟ ملائمت، نرمی، سافٹنس۔ تو وجہ تشبیہ کیا ہے؟ ملائمت، ہاتھوں کی ملائمت، ہاتھوں کی ملائمت، نرمی، ملائمت مینز نرمی۔ اور غرض تشبیہ کیا بن رہی ہے؟ ہاتھوں کی نرمی کا اظہار، ہاتھوں کی نرمی کا اظہار، ہاتھوں کی نرمی کا اظہار، یہ ہے ہماری غرض تشبیہ۔ آخری شعر رہ گیا ہمارا، یہ تو نثری مثال ہے، پروس میں سے میں نے آپ کو دے دی تشبیہ کی۔ اب جو ہے نا ایک شعر ہم لیتے ہیں، جیسے ہم پنکھڑی گلاب کی سے نازکی اس کے لب کی کیا کہیے؟ پنکھڑی گلاب کی سے، یہ مشہور شعر اکثر پڑھایا جاتا ہے۔ اب لب کو وہ تشبیہ دے رہا ہے پھول کی پنکھڑیوں سے، تو لب ہیں اس کے مشبہ، پھول کی پنکھڑیاں ہیں وہ کیا؟ مشبہ بہی۔ اس کی جو نرمی ہے، کیسی جو ہوگا، کیسی یہ حروف تشبیہ میں سے آئے گا، حرف تشبیہ۔ نرمی جو ہے وہ کیا کہلائے گی؟ وجہ تشبیہ، اور نرمی کا اظہار یہ کہلائے گا غرض تشبیہ۔ کیا کہلائے گا؟ غرض تشبیہ۔ اب ایک اور شعر جو میں نے لکھا، شمع کی مانند ہم اس بزم میں چشم تر آئے تھے دامن تر چلے۔ شمع سے انسان خود کو تشبیہ دے رہا ہے کہ جیسے شمع ہوتی ہے وہ جلتی رہتی ہے، اس کے آنسو بہتے رہتے ہیں اور آخر کار وہ اپنے وجود کو کھو بیٹھتی ہے، اپنی دکھ بھری داستان وہ جلتے جلتے سناتی چلی جاتی ہے۔ تو شاعر نے یہاں پہ ہم جمع کا صیغہ استعمال کیا، یعنی انسانوں کو شمع کی مثل وہ قرار دے رہا ہے کہ شمع جیسے آنسو بہاتی ہے، جلتی رہتی ہے، دکھ سہتی ہے، لوگوں کو روشنی دیتی ہے، اسی طرح وہ انسان کو تشبیہ دے رہا ہے کس سے؟ کینڈل سے، شمع سے، موم بتی کے ساتھ۔ تو انسان ہوں گے اس میں کیا ہمارے پاس؟ مشبہ، اور جس سے تشبیہ دی جا رہی ہے وہ ہے شمع صاحب، کینڈل، موم بتی۔ تو شمع کیا کہلائے گی ہماری؟ مشبہ بہی۔ کیا کہلائے گی؟ مشبہ بہی، کہ انسانوں کو تشبیہ دی جا رہی ہے موم بتی کے ساتھ، شمع کے ساتھ۔ اچھا جی، اس میں ماند حرف تشبیہ ہے، مثل، جیسا، ماند، کی طرح، کاسا، کیسی، یہ سارے حروف تشبیہ کہلاتے ہیں۔ تو ماند کیا ہوگا یہاں پہ ہمارے پاس؟ حرف تشبیہ۔ شمع سے تشبیہ دینے کی وجہ کیا ہے؟ رونا۔ انسان بھی دنیا میں آئے، اس نے کہا ہم بھی روتے رہے، بالکل اسی طرح جیسے شمع روتی رہی۔ اور غرض تشبیہ کیا ہے؟ ان اپنے دکھوں کا اظہار کرنا،
غموں کا اظہار کرنا، دکھوں کا اظہار کرنا، یہ کیا ہے؟ غرض تشبیہ ہے۔ غرض تشبیہ کیا ہے؟ دکھوں کا اظہار، انسانوں کے جو غم ہیں، جو دکھ ہیں، جو اس کو رونے پہ مجبور کرتے ہیں، اس کا اظہار کرنا۔ جیسے موم بتی روتی رہتی ہے، اپنے وجود کو کھو بیٹھتی ہے، تو اس سے اس کو وہ تشبیہ دے رہا ہے۔ یہ کیا کہلائے گا؟ غرض تشبیہ۔ بس اس کو